देखिए, इस बार जो असेंबली इलेक्शन अनाउंस हुआ है उससे पहले से हमने काफ़ी होमवर्क किया और हम चाह रहे थे कि ज़्यादा से ज़्यादा मुकामात पर हम अपने कैंडिडेट्स को मैदान में उतारेंगे, लेकिन रियासत की जो सूरत हाल है वो सबके सामने है। इसको लेकर के कई सारी NGOs और बहुत सारे शहर के और रियासत के मुअज़्ज़िज़ीन जो है इस पर बहुत सीरियसली काम कर रहे हैं और उन सब का की सोच यही थी कि इस मरतबा ये जो करप्ट बीजेपी है उसको किसी भी सूरत में बरसर इख्तिदार नहीं आना चाहिए। तो ऐसे कई ऑर्गेनाइजेशंस के साथ और मिली तंजीमों के साथ उन लोगों की जानिब से हमारे से ये बातचीत हुई कि आप जो है हमारे इस काज में इस मरतबा आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा और रियासत में किसी भी सूरत में बीजेपी इख्तिदार में ना आए। तो इस चीज़ को सामने रखते हुए हमने भी हमारे स्टेट कमेटी में ये फैसला लिया कि हम जो है जो कंटेस्ट करना चाह रहे थे उन सीटों पर हमने कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए सिर्फ 2 ही सीटों पर हमने कंटेस्ट करना का फैसला लिया। बकिया तमाम कॉन्स्टिट्यूंसीज पे 222 कॉन्स्टिट्यूंसीज पे हमने डिसीजन लिया है कि जो कैंडिडेट बीजेपी को हरा सकता है, इस फिस्ताई ताकत को हरा सकता है, हम उसको भरपूर सपोर्ट देंगे और उसको कामयाब कराने में हमारा रोल रहेगा। यानी कि किसी पार्टी को आप सपोर्ट नहीं करेंगे? नहीं, हम रियासती सतह पर किसी एक सिंगल पार्टी को सपोर्ट करना हमने ये फैसला नहीं लिया है, बल्कि हम कॉन्स्टिट्यूंसी बेस पर जहाँ जहाँ कोई जो कैंडिडेट स्ट्रांग है, जो बीजेपी को हरा सकता है, उसको उसके खिलाफ हम अपने तायद का हमने ऐलान किया है ताकि एक अच्छे स्टेबल गवर्नमेंट आइंदा रियासत में आए। ख़ास करके ये जो पिछले 4-5 सालों में हमने ये फ़िरका वारियत का जो जुनून देखा है उसको ख़त्म करना है और इसकी वजह से जो रियासत की सूरत हाल बिगड़ी है उसको ट्रैक पे लाना है। तो जाहिर सी बात है कि बीजेपी को हर हाल में यहाँ से हटाना है। तो इस मुद्दे को सामने रखते हुए इस मरतबा हमने ये फैसला लिया है। आपकी पार्टी ने हिस्सा नहीं लिया है, लेकिन हम देख रहे हैं कि कई माइनॉरिटीज कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक से ज़्यादा मुस्लिम कैंडिडेट ठहरे हैं, कई सारे कैंडिडेट्स के दरमियान मुकाबला है, तो यहाँ पर जाहिर सी बात है कि वोट तकसीम होंगे। देखिए, ये इलेक्शन हर पॉलिटिकल पार्टी के लिए जियो मरो का मामला होता है। वो अपनी बका के लिए हर पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन में हिस्सा लेती है, लेना भी चाहिए एक डेमोक्रेटिक सेटअप में, लेकिन साथ साथ एक पॉलिटिकल पार्टी को बहुत ही जिम्मेदारी के साथ बिहेव करने की ज़रूरत है। ख़ास करके ऐसे हालात में जबकि आप देख रहे हैं, आपकी आंखों से देख रहे हैं कि रियासत के अंदर करप्शन का इतना बोलबाला है और नफरत का इतना बोलबाला है, और ये जो बरसर इख्तिदार सियासी पार्टी है अगर वो दोबारा इख्तिदार पे आती है तो और मजीद हालात बिगड़ सकते हैं, माइनॉरिटीज़ के हालात और बिगड़ सकते हैं। इन हालात में भी अगर हम संजीदा नहीं होते हैं, इन हालात में भी अगर हम अपनी अना की बुनियाद पर एक दूसरे के खिलाफ अपने कैंडिडेट्स को खड़ा करते हैं और एक एक कॉन्स्टिट्यूंसी में 7-7, 8-8 माइनॉरिटी कैंडिडेट्स को हम आपस में हम कम्पीट करते हैं, तो जाहिर सी बात है कि ये कोई दानिशमंदी का फैसला नहीं है। सियासत तो पूरी लाइफ आप कर सकते हैं, करना चाहिए, सियासी स्पेस आपको बनाना चाहिए, सियासी क़ुव्वत आपको बनना चाहिए और एक अल्टरनेट भी आपको बनना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ मौजूदा जो हालात हैं उसको बदलने के लिए जो कंट्रीब्यूट आप कर सकते हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूशन यही है कि आप जो है जहां आप जीतने की ताकत नहीं रखते हैं, जहां खामोखा आपके खड़े होने से जो है कोई अच्छा जीतने वाला जो बीजेपी को हरा सकता है उसको नुकसान पहुंच सकता है, तो ऐसी जगह पर हमको एहतियात करने की जरूरत है। इस बात को हमारे वोटर्स को समझने की जरूरत है और इस मरतबा मुझे उम्मीद है कि वोटर्स जो वोट करेंगे वो इसी बुनियाद को सामने रख करके करेंगे। अवाम के लिए क्या मैसेज है? देखिए, अवाम के लिए हमारा यही कहना है कि इलेक्शन जो है 5 साल में एक मरतबा आता है और ये वही मौका होता है जिसमें हम पर जो जुल्म हुआ है पॉलिटिकली उसको एक तरह से बदलने, उस सिस्टम को चेंज करने का मौका हमारे हाथ आ रहा है। तो किसी भी तरह से लालच में आए बगैर, किसी भी तरह की गुमराही में आए बगैर हमको सेल्फ डिसीजन लेना है, बहुत समझदारी का फैसला हमको करना है। एक तो ये कि हमारा वोट ज़ाय ना होने पाए, भरपूर हमको वोटिंग में हिस्सा लेना चाहिए, 100% हर पोलिंग बूथ पे वोटिंग होनी चाहिए, और दूसरा इस दानिशमंदी के साथ वोट होना चाहिए कि कौन जीत रहा है और किसके अंदर जो है इस फिस्ताई ताकत को हराने की ताकत है, उसके खिलाफ हमको वोट करने की जरूरत है। क्या मुसलमान मजबूरी की बुनियाद पर इस इलेक्शन में वोटिंग करेंगे? सवाल ही नहीं पैदा होता। वोट जो है हर एक का अपना हक है, जिस तरह इस मुल्क की दीगर अवाम अपने
اپنے ووٹ کا استعمال کرتے ہیں، بالکل اسی طرح یہاں کے مسلمان بھی اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے. ووٹ کا استعمال کر رہے ہیں. کیا مجبوری ہے ان کے سامنے کہ جیسا کہ کہا جا رہا ہے کہ ایک ہی پارٹی ہو یا اس طرح کے؟ نہیں دیکھیں، اس میں کوئی مجبوری کی بات نہیں ہے. یہاں سب سے بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ جو فسطائی طاقت ہے اس کو ہرانا ہے. یہ سب کا ایجنڈا ہے، یہ صرف مسلمان کا ایجنڈا نہیں ہے. صرف مسلمان جو ہے یہاں ان کی وجہ سے تکلیف نہیں، یہاں پر دلت پریشان ہے، یہاں کے کرسچن پریشان ہے، یہاں کے دیگر OBCs جو ہے مائنورٹیز جو پریشان ہیں. یہ سب کا مسئلہ ہے، یہ کسی ایک قوم کا مسئلہ نہیں ہے، کسی ایک طبقے کا مسئلہ نہیں ہے. یہ ہر ایک کی اس وقت جو ہے ایک طرح سے ذمہ داری ہے کہ وہ اس فرقہ پرست طاقت کو آنے سے روکے، اور اسی ذمہ داری کے تحت اس مرتبہ ووٹ کرنا ہے. جس پارٹی کی تائید کی جا رہی ہے یا جن امیدواروں کی تائید کی جا رہی ہے، کیا انہوں نے اعتماد حاصل کیا ہے مسلم کمیونٹی کا پرٹیکولرلی؟ دیکھیں، یہ اس مرتبہ جو پچھلا ابھی جو 4-5 سال میں جو ہوا ہے اس کو سامنے رکھ کر کے ان پولیٹیکل پارٹیوں کو بھی ایک سبق حاصل ہوا ہے کہ اگر مائنورٹیز کو نیگلیکٹ کر کے وہ اقتدار میں آنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کا کیا انجام ہوتا ہے اور اس سے پورے ریاست پہ کیا نقصان پہنچ سکتا ہے. یہ بات اب واضح ہو چکی ہے ان سیاسی پارٹیوں کو بھی جو بار بار مسلمانوں سے اور دیگر طبقات سے جھوٹے وعدے کرتے تھے. اس مرتبہ ایک سنجیدہ کوشش چلی ہے اور امید ہے کہ اس پر وہ قائم رہیں گے اور آئندہ دنوں میں جو مسلمانوں سے اور مائنورٹی سے جو وعدے کیے گئے ہیں اس کو پورا کریں گے. ادروائز پھر تو ہمارے لیے موقع ہے ہی، جو ہمارے پاس جو سیاسی پارٹیاں ان کا الٹرنیٹ بننے کی کوشش کریں ان کو مضبوط کیا جائے گا. یہاں کی سیاست میں ایک بات یہ بھی کہی جاتی ہے کہ مسلمز ووٹس آر ٹیکن فار گرانٹیڈ. یہ کہاں تک درست ہے؟ یہ اب تک ہوتا رہا ہے، اب تک ایسا ہی ہوتا رہا ہے. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ملت کے اندر جو ہے ایک دماغ میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ ایک ہی پولیٹیکل پارٹی ہے جو اگر وہ آتی ہے تو ہم بچ سکتے ہیں، ہم سروائیو ہو سکتے ہیں. تو اس کانسیپٹ سے باہر نکل کر کے اسپیس کریٹ کرنا ملت کے اندر اور سوسائٹی کے اندر جو دیگر پولیٹیکل پارٹیاں ہیں جو کرپشن کے خلاف لڑ رہی ہیں، جو مائنورٹیز کی حق کی بات کر رہی ہیں، ایسی پارٹیز کو اسپیس دینا بھی جو ہے بہت ضروری ہے. اس لیے ہر الیکشن میں ہم یہ کہتے ہیں کہ بھلے ہی آپ پورے تمام 224 کانسٹیٹوئنسیز میں آپ جو ہے ووٹ کو اپنا وہ نہیں کر سکتے، لیکن کم از کم ہر مرتبہ آپ کو کچھ کانسٹیٹوئنسیز میں فوکس کر کے ایسی پولیٹیکل پارٹیوں کو بھی ڈیولپ کرنا چاہیے تاکہ کل ہم ایک آلٹرنیٹ ان کا بن سکیں. سیاسی رہنمائی کے لیے چند مسلم تنظیمیں کام کرتی ہیں، کیا وہ اس مرتبہ مؤثر طریقے سے کام کر رہی ہیں؟ دیکھیے، سیاسی بیداری کے لیے جو تنظیمیں کام کر رہی ہیں اور ووٹ کو ڈیوائیڈ نہ ہو اس پر جو تنظیمیں کام کر رہی ہیں، یہ بہت اچھا کام ہے، بہت اچھی چیز ہے کہ ووٹ کو تقسیم ہونے سے بچایا جائے اور ایک کوئی سیاسی پارٹی ایک مضبوط حکومت دے سکے. اس کی کوشش تو اچھی ہے، لیکن ان سے بھی ہماری یہی گزارش ہے کہ آپ ہر مرتبہ الیکشن کے وقت آپ کھڑے ہو جاتے ہیں اور ہم جیسی پولیٹیکل پارٹیوں کو ہی نصیحت کی جاتی ہے کہ آپ جو ہے اس مرتبہ میدان میں آئیں گے، کھڑے ہو جائیں گے تو سیکولر ووٹ ڈیوائیڈ ہو جائے گا. تو ہم ان سے یہی گزارش کر رہے ہیں کہ آپ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جہاں آپ ان بلاک ہو کر کے کسی ایک سیاسی پارٹی کو آپ سپورٹ کرتے ہیں اور ان کے حق میں تائید کی بات کرتے ہیں، وہیں ان سیاسی پارٹیوں کو اس بات کے لیے بھی منوانا چاہیے کہ وہ ہم جیسی پولیٹیکل پارٹیوں کو جو ملت کی آواز اٹھاتے ہیں، جو یہاں کے عوام کی آواز اٹھا رہے ہیں، جو کرپشن کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں، ایسی سیاسی پارٹیوں کو اسپیس بنانے کے لیے ان کے ساتھ بارگین کرنا چاہیے، ورنہ آپ کا کوئی وزن باقی نہیں رہے گا آئندہ دنوں میں. کل ملا کر ریاست کی سیاست کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں فی الوقت؟ دیکھیے، اس وقت جو سیاسی ماحول ہے وہ ظاہر سی بات ہے کہ ہر دن اتھل پتھل چل رہی ہے. بی جے پی تو پوری طرح بوکھلائی ہوئی ہے اور اس کے پاس کوئی ڈیولپمنٹ کا ایجنڈا نہیں ہے، کوئی اس کے پاس ایشو نہیں ہے. اس لیے ہر روز صرف نفرت کی اور مذہب کی بنیاد پر جو ہے وہ اپنا الیکشن لڑنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اس کا جو انجام ہو رہا ہے اور جو ہوگا وہ آنے والے دنوں میں دکھے گا. ساتھ ہی ساتھ کچھ اچھی ڈیولپمنٹ یہ بھی ہوئی ہے کہ سیکولر ووٹس کو جو ہے تقسیم کرنے کا جو معاملہ ہو رہا تھا اس کو روکنے کی ایک کوشش بھی ہوئی ہے. اور جو پولیٹیکل پارٹیاں ٹیکن فار گرانٹیڈ کا معاملہ کرتی تھی ان کو بھی ایک طرح سے عقل آئی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ آئندہ دنوں میں اس چیز کو سمجھتے ہوئے مائنورٹیز کو خاص کر کے صحیح سپیس دیں گے، ان کے ایشوز کو جو ہے صحیح ٹیک اپ کریں گی. اب تک جنہوں نے آواز نہیں اٹھائی، بات نہیں کی، آئندہ دنوں میں ان کو چاہیے کہ وہ آواز اٹھائیں گے، بات کریں گے. ورنہ پھر یہ تو اقتدار ٹیمپرری ہوتا ہے، پھر ان کو سبق سکھایا جائے گا، پھر آئندہ جو ہے اس طرح کی باتوں پر بہت زیادہ اعتماد لوگوں کا نہیں رہے گا. شکریہ.